اس وقت ہم گورنمنٹ مڈل اسکول دہرادون پر پناہ پر موجود ہیں کشمیر کے حوالے سے. پوری دنیا جانتی ہے کشمیر ہمارا ہے, ہندوستان کہتا ہے کہ کشمیر ہمارا ہے, کشمیر ہمارا ہے, پر پورا پاکستانی بھائیوں کے لیے ہر دلوں کی دھڑکن ہے, کشمیر ہی بستا ہے. میرے ساتھ اسکول کے بچے جنہوں نے کشمیر کے حوالے سے اپنی آواز کشمیر کے مظلوم ماؤں اور بہنوں اور بچوں تک پہنچانی ہے. مزید ان بچوں کے پاس بچوں سے پوچھتے ہیں. جی بھائی, میں سب سے پہلے آپ کو سلام پیش کرتا ہوں. ہم پاکستانی کشمیری بہن بھائیوں کے غم میں برابر برابر شریک ہیں. آج کشمیریوں بہن بھائیوں پر ظلم دیکھ کر دل خون کے آنسو روتا ہے. آج 179 دن ہو چکے ہیں کشمیر میں کرفیو نافذ ہے. ہمارے معصوم بچے گھروں میں قید ہیں. ہندو پنڈتوں نے پورے ملک کو جیل بنا رکھا ہے. میں وزیر اعظم عمران خان کو سلوٹ کرتا ہوں اور جنرل قمر جاوید باجوہ کو بھی سلوٹ کرتا ہوں کہ انہوں نے کشمیر کی آزادی کے لیے قدم اٹھایا ہے. میں ان سے التماس کرتا ہوں کہ آپ کشمیر کی آزادی کے لیے قدم اٹھائیں, ہم آپ کے ساتھ ہیں. جیسا کہ ہم جانتے ہیں کشمیر پاکستان کی شہرگ ہے. کشمیری ماں بہن بیٹیوں پر ہندو ظلم کر رہے ہیں. ہماری فوج دنیا کی بہترین فوج ہے. ہم آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے درخواست کرتے ہیں کہ خدا را وہ ہمارے کشمیری بہن بھائیوں اور بیٹیوں کو آزاد کروائیں. انشاءاللہ کشمیری بہن بھائی جلد از جلد ہمارے ساتھ ہوں گے. انشاءاللہ کشمیر بنے گا پاکستان. ذرا اونچا بولو, ذرا دھیرے دھیرے, ذرا دھیرے دھیرے چلا کے بولو.